अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आयशायद व्लॉग्स। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अपना अपने प्यारों का बहुत ख्याल रख रहे होंगे। जीत आई एम एक और नए ब्रांड न्यू एक्साइटिंग ब्लॉग के साथ विद अ ब्यूटीफुल वेदर। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू गो क्लिक द सब्सक्राइब बटन, hit the bell icon, be a part of our family. Thank you so much. अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम माय मामा ब्लॉग। ठीक है, बहुत ठंड लग गया। लुक एट दैट ब्यूटीफुल व्यू टुडे। आज हम जा रहे हैं ऑफिस डे केयर, फिर मैंने जाना है पार्क घूमने एंड शॉपिंग। जल्दी से करें, कमेंट कर दे, शेयर कर दे एंड सब्सक्राइब कर दे। जी तो फ्रेंड्स, जैसे आयत कह रही है जल्दी जल्दी से कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दें, सो कर दें। ओके। और जो इसने बोला है ना कि ये शॉपिंग पे जा रही है और घूमने जा रही है पार्क में, वो नहीं होने वाला आज। ओके। आज हम सिर्फ जा रहे हैं डे केयर, वो जा रही है डे केयर और मैं जा रही हूँ ऑफिस। सो आज था जी फ्राइडे का दिन, थोड़ा सा बिजी डे है आज भी ऑफिस में, बट खैर जी आज आयत मैडम का कोई मूड नहीं था उठने का। सुबह कहती है मामा आर यू गोइंग टू द ऑफिस और यू वर्किंग फ्रॉम होम। मैंने कहा नहीं, मैं ऑफिस जा रही हूँ आज। कहती आई डोंट वांट टू डू टू डे केयर। सो खैर जी, आधा घंटा लगता है मुझे इसको उठाने में, सिर्फ इसके साथ जो है ना आधा घंटा मेरा लगता है। उसके बाद जो है ना हम जाते हैं ऑफिस के डे केयर। खैर नाश्ता नुश्ता हमने बना लिया था अपना, आयत को भी करवा दिया। सो अब हम चलते हैं। आज हमने आयत को बना के दिया था चीज़ ब्रेड, उसका फेवरेट। खैर जी चलते हैं जी, उसको करते हैं ड्रॉप और मैं चलती हूँ ऑफिस। सो जी ऑफिस हम आ गए थे और ये अब हमारे जाने का वक्त हो गया है। सो वापसी का टाइम है। सो सारा टेबल क्लीन अप करके, अपनी बैग्स अपनी हर चीज़ लेके, जिस दिन जो है ऑब्वियसली हमें अब वीकेंड है और लॉन्ग वीकेंड है तो मुझे अपना लैपटॉप वगैरह सब कुछ साथ लेके जाना था। और ये है जी मेरा बैग, मेरा सहारा। समटाइम्स जब मुझे प्रॉब्लम होती है वॉक करने में, तब ये जो है ना मुझे बहुत हेल्प आउट करता है। सो जब मेरे पास ये दोनों चीज़ें होती हैं ना तो मुझे लगता है मैं अब वॉक कर सकती हूँ। खैर आज तो इट वाज अ गुड डे, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई मुझे जितना मैं सोच रही थी। बट आज ऑफिस में हम बिल्कुल अकेले थे मेरे डिपार्टमेंट में। सो बाकी डिपार्टमेंट्स में ऑब्वियसली लोग थे, लेकिन मेरे डिपार्टमेंट में हम लोग बिल्कुल अकेले थे। और ये डोर देखा आपने, आधा कट हुआ है। सो बाहर से जो आते हैं हम डोर अपना क्लोज रखते हैं, और अगर उनको कोई चीज़ चाहिए होती है, कोई बात पूछनी होती है, सो दे जस्ट कम एंड कॉल अस। तो ये फीचर मुझे बड़ा मज़े का लगता है अपने ऑफिस का। सो बड़ा मज़ा आता है ऐसे। खैर हर थर्सडे को हमें चॉकलेट भी मिलती है। एक वो हमारे मैनेजर है, वो देते हैं सबको ला के चॉकलेट, जितने लोग ऑफिस में होते हैं ना सबको ला के देते हैं। और ये देखें जी मैं ऊपर ही खड़ी हूँ, मेरी गाड़ी का जो है ना बूट खुल चुका है। सो अभी चलते हैं जी, गाड़ी में रखते हैं सामान अपना और लेट्स गो होम। सुबह आपको दिखाया था मैंने, तकरीबन 27 के 29 डिग्रीज टेम्परेचर था और बड़ी हबस किस्म की थी, बिकॉज रात को बहुत बारिश हुई थी। लेकिन अभी भी मेरा ख्याल 30 डिग्रीज टेम्परेचर, पर गर्मी बहुत है, बहुत ज़्यादा। ये देखें 29 डिग्रीज टेम्परेचर है, लेकिन शदीद किस्म की गर्मी थी। बट खैर जी कोई नहीं, गर्मी तो अब है तो अब बर्दाश्त तो करनी है। जब सर्दी आएगी फिर बंदा कहता है जी गर्मियाँ अच्छी थी, अब सर्दियाँ आ गई हैं। तो खैर इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। खैर जी बहुत से लोगों ने मुझसे मेरी जॉब के बारे में पूछा था, तो उनको मैं बताती चलूँ कि मैं जॉब क्या करती हूँ। सो मैं जॉब करती हूँ एज अ पेरोल स्पेशलिस्ट। पेरोल स्पेशलिस्ट क्या होता है? पेरोल स्पेशलिस्ट बेसिकली आप किसी भी कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो आपको जो पे मिलती है वो प्रोसेस जो है ना वो हम करते हैं, क्योंकि बहुत सारी यहाँ पे गवर्नमेंट की रेमिटेंसेस होती हैं। जैसे पेंशन हो गई, सीपीपी कहलाती है वो। उसके बाद वो जो है जितनी आप खुद आपकी मतलब पे में से निकलती है उतनी ही गवर्नमेंट एम्प्लॉयर जो है उसमें ऐड करता है। मतलब फ़र्ज़ करें अगर आप उसका पार्ट दे रहे हैं $50, सो आपका एम्प्लॉयर भी $50 कंट्रीब्यूट करेगा, और वो एट दी एंड जब आपको पेंशन मिलेगी
جب آپ آبویسلی 65 یہاں پہ 65 ایئرس کی ایج ہے پینشن کی، سو جب آپ 65 کے ہوتے ہیں تو آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے جب پینشن ملنا شروع ہوتی ہے سو وہ آپ کو تب ملتی ہے. اور پھر ایک اور چیز ہوتی ہے دیٹس کالڈ ای آئی مینس امپلائمنٹ انشورنس. سو وہ بھی مینڈیٹری ہوتی ہے، وہ بھی جتنا آپ دیتے ہیں آپ کا امپلائر اس کا 1/4 دیتا ہے. مینس آپ اگر فرض کریں وہی اگین آپ 50 دے رہے ہیں تو آپ کا امپلائر جو ہے نا 50 ٹائمز 1.4 دے رہا ہے جو بنتا ہے $70. تو یہ میں ایک مطلب ایک بیسکس ہی آپ کو انفارمیشن دے رہی ہوں کہ لائک کوئی آبویسلی کسی پے کے حساب سے نہیں ہے لیکن یہ کنٹریبیوشنز ہوتی ہیں. سو $50 CPP کا ہماری پے سے کٹا، $50 EI کا کٹا، اور آپ کے امپلائر نے بھی وہ پارٹ ڈالا اور یہ جاتا ہے سیدھا سیدھا گورنمنٹ کو. اس کے بعد پھر آپ کی پے میں سے کٹتے ہیں آپ کے ٹیکسز جو کہ ہوتے ہیں پروونشل ٹیکسز اینڈ فیڈرل ٹیکسز. سو وہ آبویسلی پے کے حساب سے پھر فریکوینسی کے حساب سے. فریکوینسی کیا ہوتی ہے؟ فریکوینسی مینس کہ آپ کی پے ویکلی ہے، بائی ویکلی ہے، منتھلی ہے، سیمی منتھلی ہے، آپ سیلری پیڈ ہیں، آپ آورلی پیڈ ہیں. سو یہ ہر پروونس کا، ہر کنٹری کا، ہر جگہ کا جو ہے نا اپنا ایک رول ہوتا ہے. تو یہاں پہ ہر پروونس کے ڈفرینٹ رولس ریگولیشنز ہیں. کسی پروونس میں یہ بیسیکلی ٹیکسز 13%، اب آنٹیریو میں 13% ہے، کیلگری میں 5% ہے. اسی طرح ہر جگہ کے اپنے حساب سے اپنے ٹیکسز ہیں. سو اسی حساب سے پروونشل بھی کٹتا ہے اور فیڈرل آبویسلی سب کے لیے سیم ہوتا ہے تو فیڈرل بھی کٹتا ہے. پھر اس فیڈرل اور پروونشل میں ایگزمپشنز دی جاتی ہیں کہ پہلے جو 15,705 ہے فیڈرل کا یہ ریٹ ہے آج کل 2024 میں کہ 15,705 پہ کوئی ٹیکس نہیں لگتا. اس کے بعد جتنی انکم ہوتی ہے اس پہ ٹیکس لگنا شروع ہوتا ہے. لیکن وہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی پہلی پے میں سے ہی ٹیکس نہیں کاٹیں گے، جب تک آپ کو 15,000 پے نہیں ہو جائے گا تب تک وہ ٹیکس نہیں کاٹیں گے. ایسا نہیں ہوتا. ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایک کمیولیٹو سا دیکھتے ہیں پورے سال میں جو آپ کی پے ہے اس میں سے وہ 15,705 مائنس کر کے پھر آپ کو پے کرتے ہیں، پھر آپ سے ٹیکس کاٹتے ہیں. اسی طرح آپ پروونشل میں اگر دیکھ لیں تو انٹیریو کا ہے جی 12,399، البرٹا کا سب سے زیادہ ہے. مطلب ہر پروونس کا آبویسلی، اور یہ چینج ہوتا رہتا ہے ایوری ایئر جو ہے نا، یہ رولز چینج ہوتے رہتے ہیں. سو خیر جی، اگر آپ کو اس کی چیز کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل ویڈیو چاہیے تو وہ بھی میں آپ کے لیے انشاءاللہ بناؤں گی. آپ لوگ کامنٹس کیجیے گا، بتائیے گا. لیکن یہ سب کچھ ہوتا ہے پراپر جابز میں. جب آپ ٹرکنگ کی جاب کرتے ہیں یا آپ اوبر چلا رہے ہیں یا آپ کوئی ٹیکسی کر رہے ہیں یا آپ کوئی اور کیش جابس کر رہے ہیں. کیش جابس تو خیر اتنی وہ نہیں ہوتی، کیا کہتے ہیں، فیزیبل نہیں ہوتی، لیکن کوز اس میں پھر امپلائر کی مرضی ہوتی ہے وہ آپ کو کس طرح پے کرتا ہے، کیسے کرتا ہے. وہ پھر آپ کو منیمم پے بھی نہیں دیتا. سو خیر وہ چیزیں ہو گئیں. پھر اس کے بعد تو خیر میں آپ کو بتا رہی تھی کہ ہم کیا کرتے ہیں. سو بیسیکلی یہ ساری چیزیں ہوگی. اس کے بعد کچھ امپلائرس کی ایک اور کاسٹ بھی ہوتی ہے جو کہ کہلاتی ہے WSIB، کہ اگر آپ کو خدا نخواستہ کام پہ کوئی انجری ہو جاتی ہے تو بھی آپ کا امپلائر جو ہے وہ لائبل ہوتا ہے آپ کو وہ پے کرنے میں. EI کا میں نے آپ کو بتایا تھا. EI بیسیکلی جو امپلائمنٹ انشورنس ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ فرض کریں آپ نے میٹرنیٹی لیو پہ جانا ہے تو آپ کو ایک سرٹن اماؤنٹ آف آورز جو ہے وہ کمپلیٹ کرنے ہیں. اس کے بعد جب آپ EI پہ جاتے ہیں تو آپ کو 65% آف یور پے ملتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے، سو فار اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم. سو یہ ساری چیزیں آبویسلی آپ کے اپنے وہ کہتے ہیں نا بینیفٹ کے لیے ہوتی ہیں. لیکن جو لوگ پراپر جابز نہیں کرتے، اب جیسے ٹرکنگ والے ہیں وہ کارپوریشنز کھولتے ہیں، سو وہ دے آر دیئر اون امپلائرز اینڈ دیئر اون امپلائیز. سو وہ بیسیکلی اپنے ٹیکسز بھی کے خود لائبل ہوتے ہیں، ہر چیز کے وہ خود لائبل ہوتے ہیں. سو اسی لیے جو ہے نا یہ ساری چیزیں چلتی ہیں. تو خیر جی، امید ہے آپ کو آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو اس کو اور ڈیٹیل میں سننا ہے تو مجھے ضرور بتائیے گا. میں اس پہ ڈیٹیل سی قسم کی انفارمیشن بتاؤں گی، ویڈیو بناؤں گی. خیر جی، یہ تھی آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئے گی. مجھے میری بیٹی کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اپنا اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں ہم آپ سے اپنے اگلے ولاگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. ڈیٹیل انفارمیشن چاہیے تو ضرور بتائیے گا. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اور اب آیت کا خدا حافظ سن کے جائیے گا. بائے بائے، ٹیک کیئر. میری طرف سے اللہ حافظ. Allah says take care in my channel بھی دیکھ لیں پلیز پلیز.
Please, dear friends, take care. Allah says, Allah. See you Bye. later. See you later.